नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मोटरवे केस में दो मरकजी मुल्जिमान के बाद अब्बास नामी तीसरे मुल्जिम का असल मामला क्या है, 3 मिनट 50 सेकंड की एक कॉल किसको की गई थी। इसके अलावा आपको ये भी बताएंगे कि एक और खातून का मामला क्या है जिसका मोटरवे केस से गहरा ताल्लुक है। अगर आप इस खबर की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी दो मरकजी मुल्जिमान के बाद अब्बास नामी तीसरे मुल्जिम का असल मामला क्या है और 3 मिनट 50 सेकंड की एक कॉल किसको की गई थी। आपको इस मामले से जुड़ी इंतहाई अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आपको इस पूरे मामले के मुख्तलिफ मराहिल आसानी से समझ आ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि जब मुतासरा खातून डिफेंस लाहौर से अपनी कार में निकली तो उनके साथ उनके 2 बेटे और एक बेटी मौजूद थीं। इन बच्चों की उम्रें 4 साल, 6 साल और 7 साल थीं और ये खातून रिंग रोड से होती हुई सियालकोट इंटरचेंज पर पहुंची थीं, लेकिन रिंग रोड पर इन्हें कोई पेट्रोल पंप नहीं मिला और मोटरवे पर भी इन्हें कोई पेट्रोल पंप नहीं मिल सका। अब यहाँ एक और खातून का मामला क्या है उसकी तफसीलात भी आपको थोड़ा आगे चलकर बताते हैं, लेकिन पहले आपको 3 मिनट 50 सेकंड की एक कॉल के बारे में आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि मुतासरा खातून की गाड़ी जिस मकाम पर रुकी वो पूरा इलाका जराइम के लिए मशहूर है। अब यहाँ से मिलने वाले ताज़ा शवाहिद से पता चला है कि इस मकाम पर जराइम पेशा अफराद ने 2 कच्चे रास्ते बना रखे हैं और ये जो रास्ते हैं ये एक खाई से होते हुए मोटरवे की जानिब जाते हैं और डाकू और जराइम पेशा अफराद बआसानी मोटरवे पर वारदात करके वापस इस खाई में भाग जाते हैं और वहाँ से जंगल में गायब हो जाते हैं। फिर ये डाकू इसी जंगल की दूसरी तरफ निकलकर 2-4 दिन या बाकी 2-4 हफ्तों के लिए किसी और मकाम पर रोपोश हो जाते हैं। अब जब मुतासरा खातून की गाड़ी इस मकाम पर रुकी तो उन्होंने मोटरवे पुलिस को कॉल की और ये जो कॉल है इसके बारे में हमें बताया गया है कि ये कॉल 3 मिनट 50 सेकंड की थी और इस कॉल में इन मुतासरा खातून ने मोटरवे पुलिस को अपनी लोकेशन बताई और उनसे कहा कि उनकी मदद की जाए, लेकिन मोटरवे पुलिस की जानिब से उन्हें जवाब दिया गया कि ये जो मकाम है जहां वो खड़ी हैं ये मोटरवे की हदूद में नहीं आता। उसके बाद जब 2 मुजरमान जिनके पास असलहा था वो इन मुतासरा खातून की गाड़ी के करीब पहुंचे, इनकी गाड़ी का शीशा तोड़कर इन्हें और इनके बच्चों को बाहर निकाला और उन्हें थप्पड़ मारे। अब ऐन उस वक्त मोटरवे की मुखालिफ लेन से एक शख्स गुजर रहा था। जब इस शख्स ने देखा कि एक खातून और उसके बच्चों को मारा पीटा जा रहा है तो उसने पुलिस को कॉल कर दी। अब यहाँ आपको हम एक वीडियो दिखाते हैं। इस वीडियो में आपको 2 बड़े वाज़े तज़ादात नज़र आएंगे। ये वीडियो आपने गौर से देखनी और सुननी है और फिर इस वीडियो के बाद आपको इसमें जो 2 इंतहाई अहम नौयत के मुतज़ाद पॉइंट्स हैं वो बताएंगे। पहले आप ये वीडियो देखिए। हमने कॉलर से रब्ता करके फौरी रिस्पॉन्ड किया है। ये कॉल हमें तकरीबन 2:49 पे मौसूल हुई है और 2:53 पे हम मौका पे पहुंच गए और हमने कंट्रोल को नोट करवाया कि कंट्रोल पोजीशन मौका पे है और बाकी की जो तफसीलात है वो हम आपको बताते हैं। तो उधर जब गाड़ी के अंदर लाइट मारने से हमें गाड़ी के अंदर कुछ नहीं मिला, कोई फैमिली नहीं थी उधर। तो हमने नीचे ना मोटरवे से थोड़ा नीचे की तरफ लाइट से हमें एक मालूम हुआ कि इधर एक जूता पड़ा हुआ है बच्चे का। जब वो जूता हमें नज़र आया तो हमने उधर फायरिंग की। हमने 6 से 8 राउंड तकरीबन फायर किए हैं। तो उसके बाद हम लाइट की मदद से अपनी टॉर्च की मदद से नीचे गए हैं मोटरवे पे। तो आगे हमें एक और जूता मिला बच्चे का। मैंने साथियों को बुलाया कि इधर कुछ लोग जा रहे हैं, मुझे शक हो रहा है कि निशानात जा रहे हैं पाँव के। तो मेरे साथी मेरे साथ नीचे गए हैं। हमने आवाज़ें लगाना शुरू की कि क्या इधर कोई है, हम पुलिस से हैं, क्या हमें कोई सुन रहा है। तो हमें कोई आवाज़ नहीं आई। उसके बाद तकरीबन फिर हमने आवाज़ लगाई क्या कोई इधर है, क्या हमें कोई सुन रहा है। तो हमें एक आवाज़ सुनाई दी भाई। तो मैंने अपने साथियों को बताया कि इधर हमें कोई आवाज़ सुनाई दी है। तो हम लाइट की मदद से उस तरफ गए तो हमें आगे जाके देखा कि एक लेडीज़ अपने बच्चों को, जो उसके 3 बच्चे थे वो उनको समेटे हुए खड़ी थी और बहुत ज़्यादा खौफज़दा थी, डरी हुई थी।
تو وہ پاس آنے نہیں دے رہی تھی. میں نے ان کو یقین دہانی کرائی کہ ہم پولیس سے ہیں, ہم آپ کے بھائی ہیں, تو آپ گھبرائیں نہیں, ہم آپ کی محافظ ہیں. لیکن پھر بھی انہوں نے ہماری بات نہیں سنی, وہ پاس نہیں آنے دے رہی تھی. تو اس کے بعد پھر ہم اس کے پاس گئے ہیں, ان کو اپنا مطلب وائرلیس سیٹ انہوں نے دیکھا تو اس نے یقین کیا, تو پھر انہوں نے بچے ہمارے ہینڈ اوور کیے. تو بچے ہمارے ہینڈ اوور کیے اور بہت زیادہ خوفزدہ تھی. پھر ہم نے ان کو موٹر وے کے اوپر لے کے آئے ہیں, ادھر لا کے ان کو پانی شانی پلایا ہے, وہ تھوڑا مطلب ہوش میں آئے ہیں. تو ان کی فیملی سے رابطہ ہوا ہے. اس کے بعد تھوڑی دیر بعد تھانے کی گاڑی آ گئی. جی, آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور سنی ہوگی. اس ویڈیو میں یہ اہلکار یہ دعویٰ کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ انہیں 2:49 پر کال موصول ہوئی اور 2:53 پر ڈولفن پولیس کا یہ اہلکار اور دیگر اہلکار جو ہیں وہ جائے واردات پر پہنچ گئے. یعنی کال موصول ہونے کے بعد صرف 4 منٹ بعد پولیس موقع پر پہنچ گئی اور پھر اگلے 1-2 منٹ میں انہوں نے متاثرہ خاتون اور ان کے بچوں کو جنگل میں ڈھونڈ بھی لیا. لیکن یہاں ایک بڑا اہم سوال پیدا ہوتا ہے, اور وہ سوال یہ ہے کہ جب ایک راہگیر نے پولیس کو کال کی تو اس وقت اس متاثرہ خاتون اور ان کے بچوں کو گاڑی سے نکالا جا رہا تھا, اور جب مجرمان نے خاتون کو گاڑی سے نکالنے کی کوشش کی تو خاتون نے بہت مزاحمت بھی کی تھی, کیونکہ ان کے جسم پر ڈنڈوں اور تھپڑوں کے نشان بھی موجود ہیں, اور اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ جو خاتون تھی انہوں نے بہت مزاحمت کی تھی. پھر جب وہ جنگل کی جانب چل کر نہیں جا رہی تھیں تو انہیں گھسیٹا بھی گیا, یہ شواہد بھی ملے ہیں. اب ظاہر ہے کہ اس پوری واردات کے دوران اچھا خاصا وقت لگا ہوگا, کیونکہ اس خاتون کی جانب سے مزاحمت کرنا, پھر ملزمان کی جانب سے واردات کرنا, پھر متاثرہ خاتون سے نقدی وغیرہ چھیننا اور پھر ملزمان کا فرار ہو جانا, یہ سب کچھ 4 منٹ میں نہیں ہو سکتا. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پولیس کا یہ دعویٰ کہ وہ 4 منٹ میں موقع پر پہنچ گئی تھی, یہ دعویٰ درست نہیں ہے. اور یہ صرف پنجاب پولیس کا معاملہ نہیں بلکہ ہماری پورے ملک کی جو پولیس ہے اس کا نظام ہی ایسا ہے. اب یہاں آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک اور خاتون کا معاملہ کیا ہے, اور پھر آپ کو 2 مرکزی ملزمان کے علاوہ تیسرے ملزم عباس کا اصل معاملہ بھی بتائیں گے. تو پہلے آپ کو آگاہ کریں کہ موٹر وے کے جس مقام پر اس خاتون کے ساتھ درندگی کی گئی, یہاں کچھ عرصہ پہلے بالکل اسی قسم کا ایک واقعہ پیش آیا تھا, اور اس واقعے میں 4 ڈاکوؤں نے ایک 20-21 سال کی خاتون کو روکا تھا. ان خاتون سے نقدی چھینی گئی تھی, اور پھر ان 4 ڈاکوؤں نے اس خاتون کو بھی درندگی کا نشانہ بنایا تھا, اور اس واردات کی FIR بھی تھانہ گجرپورہ میں درج کرائی گئی تھی. لیکن اس کے باوجود یہاں سیکیورٹی کا کوئی خاص انتظام نہیں تھا. اور اب اس کیس کے نئے اور اہم ترین موڑ پر بات کرتے ہیں, اور اس کا جو اصل معاملہ ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ اس واردات میں مرکزی ملزم عابد کے ساتھ جس دوسرے ملزم وقار کو نامزد کیا گیا تھا وہ خود تھانے میں پیش ہو گیا ہے, اور اس نے ایک نیا بیان بھی دیا ہے. اور وہ بیان یہ ہے کہ مرکزی ملزم عابد کے ساتھ جو دیگر وارداتیں ہیں ان میں تو وہ ملوث رہا, لیکن یہ جو موٹر وے والا واقعہ ہے, یہ جو موٹر وے والی واردات ہے, اس میں وہ مرکزی ملزم عابد کے ساتھ ملوث نہیں تھا. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ موٹر وے والی واردات میں ملوث نہیں تھا تو پھر جیو فینسنگ میں اس کے نمبرز کی لوکیشن واردات کے مقام پر کیسے ظاہر ہوئی. یہاں اصل معاملہ یہ ہے کہ وقار نامی اس ملزم نے اب یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس کا موبائل اس کا سالہ عباس بھی استعمال کرتا رہا ہے, اور عباس کا مرکزی ملزم عابد کے ساتھ قریبی رابطہ ہے, یعنی اس ملزم کے ساتھ جس کا DNA میچ ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس واردات میں عابد کے ساتھ جو دوسرا مرکزی ملزم تھا وہ عباس ہو سکتا ہے. لیکن یہ معاملہ اتنا سادہ بھی نہیں, کیونکہ وقار کا اپنا بھی جرائم کا جو پورا ریکارڈ ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے, اور اس سے ایک خاص پہلو پر تفتیش کرنا ضروری ہے. اور وہ پہلو یہ ہے کہ آخر اس کا فون اس کا سالہ عباس کیوں اور کیسے استعمال کرتا رہا. کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ تینوں مل کر وارداتوں کی منصوبہ بندی کرتے ہوں اور پھر ان تینوں میں سے ہر کوئی ایک واردات کے لیے باری باری 2 کی ٹولی بناتے ہوں, جبکہ تیسرا واردات کے متعلق دیگر معاملات دیکھتا ہو. اور ہمارے جو ذرائع ہیں پولیس میں ان کے مطابق اس رخ پر بھی تفتیش شروع کر دی گئی ہے کہ آخر
اس شخص کا موبائل عباس نامی شخص کیسے استعمال کر رہا تھا۔ ناظرین، آج کے پروگرام کے لیے بس اتنا ہی، اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔